مجھے اندازہ ہے کیسے لوگوں کا ملنا بہت مشکل ہے جو مخلص ہوں اور قابل بھروسہ بھی ہوں. میں نے اپنے لوگوں کے ساتھ کئی علاقوں کا سفر کیا ہے, بہت سی جگہیں دیکھی ہیں اور بہت ظلم دیکھا ہے. اپنے دشمنوں کے سروں کا قلعہ بنا سکتا ہوں. میں یہ سیکھ چکا ہوں کہ مجھے اس سرزمین پر کسی پر بھروسہ نہیں کرنا.